ایل ڈی اے ٹیپا اور سیف سٹی اتھارٹی کا مشترکہ اجلاس، میٹرو اورنج ٹرین منصوبے کی مکمل سرویلنس کا منصوبہ تیار، سیف سٹی اتھارٹی اور سی آر نورینکو کی ٹیمیں مشترکہ طور پر کیمرے نصب کریں گی، ٹریک اور اسٹیشنز پر 1180 کیمرے لگائے جائیں گے، اورنج ٹرین کے روٹ پر سیف سٹی اتھارٹی جبکہ 27 اسٹیشنز پر چائنیز کمپنی سی آر نورینکو کیمرے نصب کرے گی، ارفا کریم ٹاور مانیٹرنگ سینٹر سے اسٹیبلنگ یارڈ اور ٹرین ڈپو پر بھی کیمروں کی مدد سے نظر رکھی جا سکے گی، کیمرہ ٹیم کے ساتھ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز۔